औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? अभी बागीचे में सफाई करने आई थी ना, क्योंकि बारिश के बाद मुझे सफाई करने में बड़ा एंजॉय इसलिए करती हूँ क्योंकि खुदरो घास नरम पड़ चुकी होती है, तो फिर मैं क्या करती हूँ, मैं उसको उखाड़ती हूँ खुदरो घासों को, और ना वो करती हूँ नम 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 मज़ेदार एक सफाई कर लेती हूँ बागीचे की ना। तो ऐसी ही शैतान ने मुझे एक काम पे उकसाया। मैंने क्या किया, मैंने कौवे वाली आवाज़ें निकालनी शुरू की। तो बहुत सारे कौवे इकट्ठे हुए थे, तो अभी उनके साथ इसलिए गला थोड़ा सा ख़राब है, आवाज़ अच्छी नहीं आएगी। बड़ी प्यारी सी बात आप लोगों से करने आई हूँ कि अगर सह नहीं सकते तो बता दो, और अगर सह सकते हो तो जितना सह सकते हो उतना सहो। अभी बड़ी मज़ेदार मीठी सी बात है, बड़ी ज़बरदस्त बात है। मैं अभी इसको खोल के बयान करती हूँ। ऐसा था ना कि आज से कुछ दिन पहले, कुछ अर्सा पहले, मतलब 2-3 महीने पहले ना, हमारी बड़ी प्यारी सी एक बच्ची है, तो उसकी कॉल आई ना, तो मुझे कहती है कि आपा मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत उदास हूँ, मैं बहुत खफा हूँ। और उसकी आवाज़ में बहुत ज़्यादा दुनिया भर का दुख जो है वो सिमटा हुआ था ना। तो मैंने उससे कहा, खैर हो क्या हुआ? तो कहती, मैं आपको दुखी नहीं करना चाहती, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि मुझे क्या हुआ है, और मैं नहीं चाहती कि मैं आपको भी गमगीन कर दूँ। मैंने कहा, यार खुदा की बंदी, मुझे बताओ हुआ क्या है? तो कहती है, मेरी एक दोस्त थी ना, तो उसके घर की घंटी जब बजी तो मेरी जो दोस्त है उसके पापा बाहर निकले, तो किसी ने उसको गोली मार दी, तो उसके पापा की डेथ हो गई। आपा वो उसके पापा की डेथ हो गई ना, और बच्ची की हालत ख़राब थी। मैंने मैंने सोचा अब क्या करूँ ना, कि बच्ची बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थी। कहती मैं बहुत उदास हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ। अच्छा, जब मैंने उसकी बात सुनी ना, तो मैंने ना यूँ करके यूँ करके ना ऊंचे ऊंचे रोना शुरू किया। दौड़े मार मार के मैंने रोना शुरू किया। तो उसे पता चल गया कि आपा तो मतलब मस्ती कर रही है। तो मुझे कहती है कि फिर मैं ऊंचा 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 ऊंचा, क्यों घर में अकेली थी, कोई था भी नहीं, तो मैं ऊंचा ऊंचा झूठ मूठ कर रोना शुरू हो गई। तो उसने मुझे कहा, आप क्या कर रही हैं? तो मैंने कहा, तेरे साथ तेरा गम मना रही हूँ ना। तो फिर उसने भी हंसना शुरू किया। जब वो हंस पड़ी ना, तो मैंने उससे कहा, आरज़ू मेरी बात सुनो। कहते हैं कि यहाँ अपनी अपनी बारी पे सब हंसते हैं, सब रोते हैं। यहाँ ना अपनी अपनी बारी पे सब हंसते हैं, सब रोते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाते हैं ना कि मैं दिनों को तुम्हारे दरमियान फेरता रहता हूँ। तो अल्लाह करीम ना दिनों को हमारे दरमियान फेरते रहते हैं। मतलब मैं अक्सर अपने स्टूडेंट्स को ये बात समझाती हूँ कि अगर साथ वाले घर में शादी का कोई फंक्शन है और तुम्हारे घर में खामोशी का राज है, और तुम अपनी मम्मा से कहते हो, मम्मा ये देखो ना, वो कितना फ़न कर रहे हैं, कितना एंजॉय कर रहे हैं, और हम देखें कैसे सूखे ठंडे मीठे बैठे हुए हैं, कोई चिल नहीं हमारी लाइफ में, ये वो। लेकिन कुछ अरसे बाद आप देखेंगे कि आपके घर में कोई शादी ब्याह का फंक्शन है और उनके घर में खामोशी का राज है। कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाते हैं, मैं दिनों को तुम्हारे दरमियान फेरता रहता हूँ। तो इसीलिए तो कहते हैं कि अगर तुम ऊंचाई पर हो, तो जो नीचे लोग हैं ना, मतलब जो स्ट्रगल कर रहे हैं, तो उनको हाथ पकड़ा दो, उनको ऊपर ले आओ, क्योंकि हो सकता है कि अगले फेरे में तुम्हें ज़रूरत पड़े कि वो तुम्हें सपोर्ट करे, वो तुम्हें अपना हाथ पकड़ाए। तो मैंने उसे कहा कि बारियां तो सबकी होती हैं, आज एक की बारी, कल दूसरे की बारी। तो मैं अपनी बेबे को, अपनी मम्मा को भी ये बात समझाती थी। वो हर किसी के गम पे रोना धोना डाल देती थी। मैं उन्हें कहती थी, हर किसी के गम पे रोना धोना मत डालो, मत हर किसी के लिए रो धो परेशान हुआ करो, क्योंकि बहरहाल तुम अपना गम देख चुकी हो। अपनी बेबे को मैं कहती थी, आपके माँ बाप फौत हो चुके हैं। तो बाप तो उनके, मतलब जब मेरी माँ 6 महीने की थी तो उनके अबू की डेथ हुई थी ना, लेकिन उनके बाप बाद में उनकी डेथ हुई थी माँ की। तो मैं उन्हें कह रही थी कि आप हर किसी के गम पे यूँ रोना धोना ना डाला करें। अब होता क्या है,
میں نے ایک بات بڑی خطرناک نوٹ کی، مطلب میں اکیلی بیٹھتی ہوں نا، مطلب اسٹاف روم میں بھی نہیں بیٹھتی، تو ایک دن میں مطلب جب بیٹھ جاتی ہوں تو میں اچھا فیل نہیں کرتی نا. تو میں بیٹھی ہوئی تھی تو سارے لوگ نا کسی کینسر سے مری ہوئی بچی کا ذکر کرنا شروع ہو گئے، تو پھر کینسر کی قسمیں بیان کرنا شروع ہو گئے، تو پھر ہارٹ اٹیک پہ آ گئے، تو پھر مولویوں کے خلاف باتیں کی، تو پھر آخر میں آرمی کے خلاف باتیں کی. اب میں ایسی بنتی ہوں کہ نگیٹیوٹی پھیلتی ہے نا، مطلب اگر آپ کسی کے بھی خلاف بول رہے ہیں تو آپ تو جو برباد ہو رہے ہیں وہ تو ہو رہے ہیں، لیکن اگلے کی بھی آپ انرجی ڈاؤن کر دیتے ہیں. اس لیے پھر میں نے کہا یار اٹھو، اپنی انرجی بچا کے باہر بھاگو. پھر میں دوبارہ چھت پہ چلی گئی، وہاں پر میں اکیلی بیٹھی رہتی ہوں کیونکہ میں اپنی انرجیز کا سودا نہیں کرنا چاہتی. تو میری بھتیجی نے مجھے کہا کہ کیا میں نے برا کیا آپ کو بتا کے؟ مجھے نہیں بتانا چاہیے تھا. میں نے کہا تجھے بالکل بتانا چاہیے تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس بچی سے وہ دکھ سہا نہیں جا رہا تھا. تو اگر آپ سے سہا نہیں جاتا تو آپ ضرور بتائیں، اور کسی ایسے بندے کو بتائیں جو اس دکھ کو ہوا میں اڑا کے رکھ دے. ایسے بندے کو نہ بتائیں جو آپ کو مزید ڈرائے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اگر تم کسی مسئلے میں گرفتار ہو تو کسی بزدل کے پاس مت بیٹھنا، وہ بزدل تجھے بہت خراب کرے گا. ہاں، جب تمہارا مسئلہ حل ہو جائے تو اسی بزدل کے پاس بیٹھنا، کیونکہ اب کیا ہوگا کہ وہ بزدل آپ سے انرجی لے گا، وہ بزدل آپ سے ہمت لے گا. اب لیکن اگر آپ نے اپنے مسئلے کے حل سے پہلے ہی ان سے بات کی تو وہ بزدل کیا کرے گا؟ وہ آپ کی انرجی کو، وہ آپ کو اور ڈرائے گا. نہیں، ایسا تو نہیں ہو سکتا، تم کیسے کر سکتے ہو یہ کام، یہ تو ناممکن ہے، یہ تو فلانا، یہ تو ڈھمکانا. وہ آپ کو اتنا ڈرائیں گے، وہ آپ کی انرجی، وہ آپ کی ہمت کو گھٹائیں گے. اس لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ جب کسی مسئلے میں پھنس جاؤ تو کسی بزدل کے پاس مت بیٹھنا، لیکن جب مسئلہ حل ہو جائے تو بزدل کے پاس بیٹھ جانا. تو اگر آپ سے سہا نہیں جا رہا تو آپ ضرور اس کا ذکر کریں. اور وہ کہتے ہیں نا، گرو جی کہتے ہیں نا کہ جو ہماری اوول شیپڈ ہمارے جسم کے جتنے بھی، مطلب مثال کے طور پہ آنکھیں ہیں اوول شیپڈ ہیں، تو جب ہم روتے ہیں تو ہم ہلکے پھلکے ہو جاتے ہیں. ہماری زبان اوول شیپڈ ہے، تو جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارا دل ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے. یا میں کہتی ہوں کہ اگر کوئی میسر نہیں ہے تو اپنی کوئی کاغذ اٹھائے، اس پہ اپنا غم لکھے، اس پہ اپنی فرسٹریشن لکھ دیں، سب کچھ لکھ دیں، اور اس کے بعد اس کاغذ کو بے شک جلا دیں. اگر آپ چاہتے ہو کہ کوئی نہ پڑھے تو اس کو بے شک جلا دیں. آپ ذکر کریں. اگر آپ سے سہا نہیں جاتا تو آپ ذکر کریں، لیکن اگر آپ سے سہا جاتا ہے تو پھر صرف خوشیوں کو عام کریں، غم کی باتوں کو عام مت کریں. غم کی باتیں، مطلب اکثر میں نے دیکھا ہے، اپنے گاؤں میں یہ چیز بڑی دیکھی ہے کہ عورتیں اکٹھی ہو جاتی ہیں نا، تو کہیں ایکسیڈنٹ ہوا ہو، کہیں کوئی موت فوت ہوا ہو، کہیں کوئی بڑی بیماری کا ذکر ہو، یعنی وہ لازماً، میں نے ابھی دیکھا جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا یہ جنوری میں نا، تو میں تو پڑی رہتی تھی بیڈ پہ، تو عورتیں آتی تھیں نا، تو عورتیں وہ فلاں جگہ ایکسیڈنٹ ہوا تو بندے کی ایٹ دا اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی، فلاں جگہ ایسا، فلاں جگہ. اچھا، اور مزے کی بات یہ کہ میرے حوالے سے بڑے خطرناک خوابوں کا ذکر ہوتا تھا، تو میرا دل دہل جاتا تھا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جب کسی کے پاس جاؤ وہ بیمار ہو تو اس کا ہاتھ پکڑو اور اسے دلاسا دو، اس کے ساتھ ہمت والی بات کرو، اس کو انرجی دو، نہ کہ تم اس بیچارے کے پاس جو رہی سے تھوڑی سی انرجی ہے وہ بھی لے کے آ جاتے ہو. تو اگر آپ سہ سکتے ہیں نا تو آپ قطعاً کسی بھی غمگین بات کا ذکر نہ کریں. اور مزیدار بات یہ بتاتی ہوں کہ اگر آپ اپنی کسی پریشانی کا ذکر کریں گے تو کیا ہوگا پتہ ہے؟ پریشانی بڑھ جائے گی. مثال کے طور پہ میرے پیٹ میں درد ہے نا، تو اگر میں لوگوں سے کہوں ہائے میرے پیٹ میں درد ہے تو میرا درد بڑھے گا. اگر میں خاموش رہوں گی تو میرا درد گھٹے گا. اور اگر میں کہوں نہیں اللہ پاک کی مہربانی ہے کچھ بھی نہیں ہے تو میرا درد ختم ہو جائے گا. آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو ذکر کرنے سے بڑھتی ہے، خاموش رہنے سے کم ہوتی ہے. اور اس کے بجائے کسی شکر والی چیز کو سامنے رکھ کے اس پہ شکر ادا کرنے سے آپ کی پریشانی مکمل طور پہ گھٹ جائے گی. تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. سہ نہیں سکتے تو ضرور بتائیں، اور سہ سکتے ہیں تو بالکل نہ بتائیں. اور خوشیوں کی خبروں کو عام کرے، اور خوشیوں کو عام کرے، اور ہنسی اور مسکراہٹ کو عام کرے، اور محبت کو عام کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے.